ये
چند. تو دوگه رسول خدای فرمایا علی و مل قرآن قرآن و مل علی نه علی قرآن سجدہ ہو سکتا ہے نہ قرآن بھی. کیونکہ چچتا بھی اچھا بھی محسوس ہوتا ہے کیا؟ کیونکہ علی بھی پاک قرآن بھی پاک, علی بھی طیب قرآن بھی طیب, علی بھی حادی قرآن بھی حادی, علی کا یاس کا نتیجہ نہیں قرآن کا یاس کا نتیجہ نہیں. جو علی کی منزلت وہی قرآن کی منزلت, جو علی کی منزلت وہی قرآن کی منزلت. ایک پر کے عزیزہ نے کہا مل کیا قرآن قرآن کرتے رہیے ثواب نہیں ملے گا, علی علی کرتے رہیے ثواب ملتا جائے گا. علی کے گھر میں جو علی سے بڑا ہے وہ بھی علی ہے. لیکن ایک بات کیا سیکھا,